अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम आपको मलका बिल्किस और हुदहुद का वाक़या बयान करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू का पानी लाने पर एक परिंदा हुदहुद मामूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानी का खास खिदमतगार था और वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के लिए जंगल में जहाँ कहीं से भी पानी तलाश करके लाता था। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्ते शाही पर बैठे हुए थे। उनके सामने राया बड़े अदब से दस्तबस्ता खड़ी थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन्नों परी चरिंदों परिंद में से किसी की जुर्रत न थी कि वो मुंह से जरा भी आवाज निकाले। अचानक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखकर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत के सबब वो मुझे नजर नहीं आ रहा या दरबार से गैर हाजिर है? सब ने इधर उधर देखा मगर हुदहुद न दिखाई दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं उसे इस कोताही की सख्त सजा दूंगा, बल्कि ज़बह कर डालूंगा, जब तक कि वो अपनी गैर हाजिरी का कोई माकूल जवाब पेश ना करे। उनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ सरासमगी फैल गई और सबको हुदहुद के मुतल्लिक तशवीश होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के वक़्त तक दरबार पहुंच जाएगा। उसने सोचा कि क्यों ना आज मैं बुलंद परवाज करके दुनिया का नज़ारा करूं। चनाचे उसने ऊंची उड़ान की और उसे मलका सबा बिल्किस का बाग दिखाई दिया। वो बाग में उतरा तो वहां आपने एक हमजिन्स को पाया। हमजिन्स हुदहुद ने हुदहुद सुलेमानी से पूछा, तुम कहाँ से आए हो? मैं मुल्क शाम से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ, हुदहुद सुलेमानी ने बताया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन है? हमजिन्स हुदहुद ने सवाल किया। हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिनों और शयातीन के बादशाह हैं। तमाम चरिंद परिंद इनके मुती और ताबे फरमान हैं। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? तो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का बासी हूँ। इस मुल्क पर मलका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचे तुम्हारे बादशाह का मुल्क बहुत बड़ा है, लेकिन हमारे यमन की शहजादी भी मलका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर करवाऊं। हुदहुद सुलेमानी ने तेजी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है कि कहीं नमाज का वक्त ना गुजर जाए, क्योंकि वजू के वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे। अगर इस वक्त मैं इसके पास मौजूद ना हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मुल्क का कोई तोहफा इनकी खिदमत में ले जाओगे तो मुझे यकीन है कि वो नाराज नहीं होंगे। हुदहुद सुलेमानी इसके साथ चल पड़ा। इसने मुल्क सबा यानी यमन की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार सुलेमानी में वापस पहुंच गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे देखकर कदरे गुस्से से पूछा, ए हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया है? हुदहुद ने सर झुका कर इल्तिजा की, हजरत, लेकिन अपने कसूर की आपसे माफी चाहता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे माफ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हुजूर को शायद इल्म ना हो। मैं मुल्क सबा की एक खास खबर लाया हूँ और वो ये है कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज लंबे चौड़े और जवाहरात से मुरस्सा तख्त पर बैठी थी जो सुर्ख रंग का है। इस तख्त अहमर के पाए याकूत के और जमुर्द से बने हुए हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने वहां के लोगों को जिंदगी की हर आसाइश और हर नेमत से माला माल किया है, लेकिन वो अल्लाह ताला की वहदानियत के मुनकर हैं। मलका बिल्किस और इसके राया अल्लाह ताला की बजाय सूरज की पूजा करते हैं। शैतान ने इनके बारे में आमाल को इनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास पहना दिया है।
اور پوری قوم گمراہی کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی ہے۔ ملک سبا اور ملکہ بلقیس کا حال سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے کہا، ہم ابھی تمہاری سچائی کا امتحان لیتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے نام ایک خط تحریر کر کے ہدہد کے حوالے کیا اور حکم دیا کہ وہ ملکہ بلقیس کو یہ خط پہنچا آئے۔ خط لے کر ہدہد اڑتا ہوا ملکہ بلقیس کے محل پہنچا۔ ملکہ اس وقت اپنی خوابگاہ میں سو رہی تھی۔ ہدہد روشن دان کے راستے کمرے میں داخل ہوا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط ملکہ کے سینے پر رکھ کر واپس باہر نکل گیا۔ ملکہ کی آنکھ کھلی تو خط دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ پھر خط پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی مہر دیکھ کر اس نے خط کھولا اور پڑھنے لگی۔ خط میں یہ لکھا تھا کہ اپنی طاقت اور قوت پر ہرگز اتنا ناز اور تکبر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ خدا وند و برتر کے حضور جھک جانا، اس کی رضا کو اپنا نصب العین اور اس کے احکام کی پابندی کو اپنا شیوا بنانا چاہیے۔ خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہیں اور کہاں کے رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور اور جلیل القدر بادشاہ ہیں، جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ نے درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہی خط کی عبارت سنا کر ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے۔ اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھیں فیصلہ کریں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کے تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں، لیکن اس معاملے کا حل یہ نہیں کہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ بہتر یہ ہے کہ چند قاصدوں کو بیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے قاصد ان کی شان و شوکت کا بھی بخوبی اندازہ لگا آئیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہوئے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہوگا۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف کے ساتھ چند ایلچی دربار سلمانی میں روانہ کیے۔ یہ ایلچی جب دربار میں پہنچے اور انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف دے کر ایلچیوں سے فرمایا، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو، ان سے زیادہ قیمتی اشیاء میرے اللہ نے مجھے عطا کر رکھی ہیں۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت و اہمیت نہیں ہے۔ ملک و حکومت اور مال و دولت میرے نصب العین نہیں ہے۔ میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام لوگ احکام الہی کے پابند ہو جائیں۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میرے نصب العین میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ آ کر اس کے محل کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ ایلچیوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے مطلع کیا اور ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئیں اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ وہ اپنے عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کے آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں بلقیس کا تخت یہاں لا سکتا ہوں۔ ایک جن نے ادب سے کہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے بہت پہلے یہاں ملکہ کا تخت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برقیہ نے کہا، حضور اگر اجازت ہو تو میں پلک جھپکنے کی دیر میں ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ آپ نے وزیر اعظم برقیہ کو اجازت دی
اور وہ پلک جھپکنے کی دیر میں ملکہ بلقیس کا تخت وہاں لے آیا۔ آپ نے ملکہ کا خیر مقدم کیا اور اس کی آرام و سائش کا سامان مہیا کیا۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس اخلاق سے بے حد متاثر ہوئیں اور آپ پر ایمان لے آئیں۔ پھر آپ سے اجازت لے کر واپس اپنے ملک چلی گئیں۔ سبحان اللہ۔